آپ لوگ اتنے بے شرم ہیں کہ مجھے غصہ اس بات کا ہے، مجھے افسوس اس بات کا ہے کہ بھائی 2013 سے لے کے آج 2025 ہو چکا ہے، 12 سال ہو چکے ہیں آپ کی حکومت کو۔ 12 سال میں آپ کے پاس ریسکیو سروسز نہیں ہیں۔ 12 سال کے اندر آپ ویدر پیٹرن نہیں آپ پریڈکٹ کر سکتے۔ 12 سال کے اندر آپ یہ تک نہیں بتا سکتے کہ جناب کون سے دریا کا حصہ کون سی جگہ سے بند کر دینا چاہیے کہ وہاں پہ جو ہے وہ ٹورسٹ نہ جائیں۔ ہر سال دریائے سوات کے اندر جو ہے ایک یہ طغیانی آتی ہے اور وہ تباہی پھیر کے چلا جاتا ہے کہ 1 سے 1.5 گھنٹے تک وہ انتظار کرتے رہے کہ کوئی وہاں پہ آئے گا انہیں ریسکیو کرے گا۔ ایئر وائی کے اوپر میں ٹکٹس پڑھ رہا تھا، اس پہ یہ لکھا ہوا تھا کہ جناب وزیر اعلیٰ کے ہیلی کاپٹر کی ڈیوٹی لگائی گئی تھی کہ وزیر اعلیٰ کا ہیلی کاپٹر جائے گا اور وہ جا کے ان کو ریسکیو کرے گا۔ ہیلی کاپٹر کے علاوہ کوئی اور طریقہ مجھے نظر نہیں آتا کہ کس طرح ریسکیو کیا جا سکتا تھا۔ لیکن اس کے علاوہ امدادی جو ٹیمیں ہیں وہ اگر وہاں پہ پہنچی بھی ہیں تو تقریباً 1.5 گھنٹے کے بعد جا کے پہنچی، تب تک سب کچھ تباہ ہو چکا ہوا تھا۔ اور وہاں پہ لوگ جو آس پاس کھڑے ہوئے تھے وہ بھی ظاہری بات ہے کیا کر سکتے تھے؟ ایک عام شخص جو ہے ایک عام پاکستانی کیا کر سکتا تھا بیٹھ کے ان لوگوں کو سوائے بیٹھ کے حسرت بھری نگاہوں سے دیکھتے ہوئے؟ اپنی آنکھوں کے سامنے یہ جانیں جا رہی ہیں، 14-15 جانیں، آپ کی ویڈیو بن رہی ہے، سب کچھ ہو رہا ہے، لیکن آپ کچھ نہیں کر سکتے۔